अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम गुफ्तगू करेंगे एक ऐसे मौजू की तरफ, एक ऐसी टॉपिक जिसके लिए लोग हैरान हैं और समझते नहीं हैं, एस्टोनिश्ड हैं, सरप्राइज़ में हैं कि ये कैसे होता है। बहुत सारे सूफिया, मैं सिर्फ़ इस्लाम की बात नहीं करता बल्कि तमाम मज़ाहिब के मुताबिक बात कर रहा हूँ, वो भी इससे परेशान हो जाते हैं। और क्या चीज़ है जिसकी वजह से वो लोग परेशान हैं, तो इसके लिए हमें रहनुमाई फरमाई गई है अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कि जिसको इल्म ना हो वो अगर रूहानियत में कदम रखता है तो वो पागल हो जाता है या काफर हो जाता है। ये चीज़ें आपको हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के कुतुब में भी मिलेंगी, यही चीज़ें आपको दीगर कुतुब में भी मिलेंगी। अब मैं आता हूँ उस टॉपिक की तरफ। इसे कहा जाता है पुनर्जन्म, दोबारा जन्म लेना। क्या इंसान पुनर्जन्म लेता है? क्या इंसान दोबारा पैदा होता है? जैसे मुख्तलिफ़ मज़ाहिब में है कि वो जन्म लेते रहते हैं, जैसे हिंदुज़म में है कि वो जन्म लेते हैं, दोबारा जन्म लेते हैं और 7 जन्म 8 जन्म इस तरह से बातें करते हैं और फिर आगे चलते रहता है, ये सिलसिला उनका चलता रहता है। वो क्या है, कौन सी चीज़ें हैं, कहाँ कौन सा मसला है, आज इस मसले के बारे में आप लोगों को मैं वाज़ेह इल्मी गुफ्तगू करूँगा। किसी को तनकीद नहीं है, क्योंकि ये उनके मुशाहिदात हैं। कौन कहाँ से मिस हो रहा है वो चीज़ आप लोगों को बताऊँगा। जब बंदा टाइम ट्रेवल करता है, तो मैंने कहा था अपनी वीडियोज़ में कि कोई भी बंदा अगर टाइम ट्रेवलिंग करेगा तो उसमें अहलियत होती है गुज़रे हुए ज़माने को देखने की। उसको कोई बताएगा नहीं, लेकिन खुद देखेगा। अब जब टाइम ट्रेवलिंग करके खुद देखेगा तो कुछ मज़ाहिब के लोग ये देखते हैं, जब उस ज़माने में ट्रेवल करते हैं तो वो समझते हैं कि ये जो है टाइम ट्रेवलिंग जो हुई है, वो समझते हैं कि हम उस ज़माने में थे, जबकि वो उस ज़माने में नहीं होते थे, बल्कि इनकी रूह जो है उस ज़माने में गई हुई थी। जैसा कि मैंने कहा था कि किसी भी पैगंबर अलैहिस्सलाम की जो दरबार हुई थी या महफ़िलें हुई थी या जो बातें हुई थी, उनका मुशाहिदा तक होता है, वाक़या करबला तक का मुशाहिदा होता है, ज़ियारात होती हैं। अब मैं इतनी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनको खोलना नहीं पड़ता, लेकिन आपके अकायद को दुरुस्त करने के लिए, बिगाड़ से बचाने के लिए ये बता रहा हूँ, क्योंकि न्यू जनरेशन है, उनको इन चीज़ों तक समझ कम आती है। तो वो उस वक्त के अल्फाज
اسی ہستی کے منہ سے جب نکلتے ہیں تو وہ سنتا ہے، وہ دیکھتا ہے، وہ مشاہدہ کرتا ہے۔ اب وہ خود نہیں گیا تھا، وہ بندہ خود اس زمانے میں نہیں گیا تھا، بلکہ انسان کے جسم میں ایک ایسی طاقتور چیز ہے جسے روح کہا جاتا ہے۔ روح جو ہے آپ کے تینوں زمانوں سے بھی اور چیزیں آگے کی چیزیں، تینوں زمان تو نیچے کی چیزیں اس سے بھی آگے ہے، تو وہ تینوں زمانوں میں سفر کر سکتی ہے۔ تو جہاں تک لوگوں نے دیکھ کے اپنے آپ کو کہا کہ ہم تو فلاں زمانے میں تھے، مثال کے طور پہ اگر کوئی اپنے آپ کو فیروز کے دور میں دیکھے، فرعون کے دور میں دیکھے، تو وہ یہ تھوڑی کہے گا کہ میں تو فرعون کے دربار میں تھا۔ اب فرعون کے دربار میں تو نہیں، تیری روح گئی تھی، وہاں مشاہدہ کر رہی تھی، کیونکہ اسی کی روح ہے تو یہ اپنے آپ کو دیکھے گا نا۔ اگر یہ کسی اور پیغمبر کی دربار میں جائے گا تو وہاں اس کا مشاہدہ ہوگا۔ اب وہ جو مشاہدہ ہوگا، وہ جو باتیں ہوگی، یہ سنے گا۔ اب اس کو کہا جاتا ہے، اس باتوں کو جب وہ دیکھتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے فلاں دور میں میں برہمن کے گھر میں تھا، فلاں دور میں فلاں کے گھر میں تھا۔ تو یہ ان پاسٹ ٹینس کے لوگوں کی مشاہدات ہوتے ہیں، نہ کہ یہ پنرجنم ہوتا ہے۔ پنرجنم یہ نہیں ہے، بلکہ یہ ان کا مشاہدہ ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم جو ہیں فلاں جنم میں جانور تھے، سانپ تھے، بلی تھے، کتا تھے، گھوڑا تھے، خاص طور پہ یہ ہندوازم میں آپ کو یہ چیزیں ملیں گی، ہاتھی تھے۔ تو یہ کیا معاملہ ہے؟ تو اب اس کو بھی میں کلیئر کر دوں کہ یہ کیا چیز ہے۔ جب انسان ریاضت کرتا ہے، مراقبہ کرتا ہے، دھیان کرتا ہے، تو اس کے دوران اس کے نفس کی حالتیں دکھائی جاتی ہیں۔ نفس کی حالتیں جس طرح کی ہوں گی، اس کو خوابوں میں وہ چیزیں نظر آئیں گی۔ مثال کے طور پہ احادیث کریم صلی اللہ تعالی وسلم ہے کہ یہ دنیا ڈھونڈیں اور اس کے طالب کتے ہیں، یہ دنیا گند ہیں، گند کا ڈھیر ہیں، کچرے کا ڈھیر ہیں، اور اس کے طالب، اس کے جو مانگنے والے ہیں وہ کتے ہیں۔ اب اس سے سمجھو کہ اگر آپ کا نفس دنیا کا طالب ہے تو دوران مراقبہ جب آپ پریکٹس کرتے رہیں گے تو آپ کو کبھی خواب میں، کبھی مراقبہ کی حالت میں اپنے آپ کو کتے کی صورت میں نظر آؤ گے۔ اور جب یہ کیفیت نظر آ جائے تو آپ کو یہ نہیں ہے کہ آپ اگلے جنم میں کتا تھے، آپ اگلے جنم میں کتا نہیں تھے، بلکہ آپ اس جنم میں دنیا کی طلب رکھتے ہیں۔ میں نے کہا تھا کہ یہ علم روحانی، علم سائنس ہے، نشانیاں دکھائی جاتی ہیں، اشارتاً بات کی جاتی ہے، تو اس کو بھی سمجھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پھر آپ سمجھ جائیں کہ یہ دنیا۔ اب آتے ہیں کہ کچھ لوگ جب ریاضت کرتے ہیں، مراقبہ کرتے ہیں، دھیان کرتے ہیں، اس ریاضت، مراقبہ اور دھیان کے دوران ان کو، وہ اپنے آپ کو سانپ دیکھتے ہیں۔ اور سانپ کیا چیز ہے؟ تو میرے بھائی،
सांप जो है ये ताकत का मज़हर है। सांप जो है आपकी कुंडलनी जागरता या आपके लताइफ की जागरता की तरफ इशारा है। और सांप, दूसरी इसकी जो बात है वो ये है कि सांप जो है, सांप की एक चीज़ बहुत मशहूर है और वो है कि वो वफ़ादार है और दुश्मनी में भी वफ़ादार है, यानी उसकी मोहब्बत और अदावत दोनों स्ट्रांग होती है। तो इसीलिए सांप को इश्क की अलामत कहा गया है। तसव्वुफ़ में सांप को इश्क की अलामत कहा गया है, यानी वो जो बंदा रियाज़त कर रहा है उसको अपने आप को अगर सांप देखे तो वो समझे कि इश्क में अभी वो पड़ा हुआ है, वो इश्क और मोहब्बत में चल रहा है, न कि वो अगले जन्म में सांप था। वो अगले जन्म में सांप नहीं था, बल्कि इस जन्म में वो इश्क इलाही में मगन है। और इश्क इलाही में मगन होने की वजह से उसको वो अपनी कैफियत नफ्स दिखाई गई है कि अभी तुम इस लिहाज से इस तरह से हो। तो जो चीज़ जिस तरह से नज़र आएगी उस तरह से उसको समझना चाहिए। मिसाल के तौर पे, फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप अपने आप को शेर देखते हैं तो इसका मतलब नहीं है कि आप ताकतवर बन गए। आप हैं कमज़ोर लेकिन ख्वाब में अपने आप को शेर देख रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आप जो हैं आप रियाज़त कर रहे हैं और आप नफ्स कशी कर रहे हैं, नफ्स को कमज़ोर कर रहे हैं। जितना आपका नफ्स कमज़ोर हो रहा है इतना आपका रूह शेर बन रहा है, ताकतवर बन रहा है। तो ये चीज़ें होती हैं। ये नहीं है कि आपको अगले जन्म में जो जूनी मिली थी या शक्ल मिली थी वो शेर की थी। नहीं भाई, ये जब आप इस दुनिया में जो कुछ कर रहे हैं उसका आप लोगों को नज़ारा होता है। ये जो एस्ट्रल ट्रैवलिंग होती है, ये मेडिटेशन होती है, ये इमेजिनेशन होती है, ये क्या होती है? आप जो करते हैं उसका नज़ारा आपको होता है और उसको समझ के आपको आगे चल के उसके मुताबिक चलना पड़ता है। इस चीज़ को लोगों ने समझा कि हम पुनर्जन्म में हैं। अब आते हैं कि क्या पुनर्जन्म में आदमी अपने पेरेंट्स की खसूसियात ले आता है? तो बिल्कुल ले आता है। हम जहाँ रहते हैं हम शीन के चक्कर में हैं। वी आर लिविंग इन द शीन सर्किल। वी आर लिविंग इन द 360 डिग्रीज सर्किल। जितनी मखलूक़ात हैं वो 360 डिग्रीज़ के सर्किल में चल रही हैं। और ये सर्किल ट्रायंगल में 4 ट्रायंगल हैं इसमें। और 4 ट्रायंगल का जब सर्किल पूरा होता है तो फिर उसके पेरेंटल की खुसूसियात उसमें आती हैं। मिसाल के तौर पे, आज जो कुछ मैं हूँ, मेरे 4 दादे पहले जो थे उनकी खसूसियात मुझ में आ गई, जो चौथा था, यानी 5वां मैं हूँ, इससे पहले 4। तो वहाँ से गिनूँगा तो एक दादा, दूसरा दादा, तीसरा और चौथा 5वां में आ गया। यानी परदादा, दादा, परदादे का बाप, और फिर परदादा, फिर दादा, फिर बाप और फिर मैं। तो इस तरह से 5वें सर्किल में जब दाखिल होता है आदमी तो वो अपने 5वें दादे की खसूसियात ले आता है।
جو خصوصیات اس میں ہوگی، علمی ہوگی، قابلیت ہوگی، وہ آج ہم میں ہے۔ تو اس چیز کو بھی لوگ سمجھتے ہیں پنرجنم۔ یہ پنرجنم نہیں ہے، بلکہ جینیٹیکلی پراپرٹیز کی کنورٹیشن ہے ان نیو جنریشن، یعنی 5th جنریشن میں وہ چیز آ جاتی ہے، ان میں پراپرٹیز آ جاتی ہیں۔ اب آتے ہیں اس سوال کی طرف کہ اگر آپ کو جب مشاہدہ کروایا جائے گا، مثال کے طور پہ میں اپنی مثال دے رہا ہوں، کسی اور کی نہیں دے رہا، میں نے سوال کیا کہ ہم عرب سے جب آئے تھے تو کس کے ساتھ آئے تھے؟ تو میں نے مشاہدہ کیا کربلا مولا کا، میدان کربلا میں سیدنا امام حسین علیہ السلام تھے، جنگ ہو رہی تھی۔ اب 2 لائنیں کھڑی ہوئی تھیں، ایک لائن میں سادات میں تھے، ایک لائن میں تھا۔ فائنل جو لاسٹ لائن کی لاسٹ ہوتی ہے، اس میں نے سادات کی طرف نظر کی تو وہ میرا معروف تھا، یعنی میں شناسا تھا، میں اس کو جانتا تھا، اور جس لائن میں کھڑا تھا وہاں پہ میں نے اپنے آپ کو دیکھا۔ تو کہا گیا، آواز آئی کہ آپ ان کے ساتھ آئے تھے۔ اب ان کے ساتھ کا مطلب جو اس ٹائم میں ہم اس کے ساتھ آئے تھے نہیں، بلکہ ہمارے ایلڈرز جو تھے ان کے ایلڈرز کے ساتھ عرب سے مائیگریٹ کر کے آئے تھے۔ تو میں نے کہا تھا کہ کشف کو دیکھنا اور اس کو سمجھنے میں ڈفرنٹ ہوتا ہے، ہر آدمی اس کو نہیں سمجھ سکتا۔ تو یہ ایک مثال آپ کے سامنے میں نے رکھ دی کہ سوال آپ اس دور کا کریں گے، جواب آپ کو اس دور کے لحاظ سے دیا جائے گا تاکہ آپ سمجھ سکیں۔ اگر اس دور کے بندے کا نام لیا جائے اور آپ اس کو جانتے ہی نہ ہوں تو آپ کو تو جواب سمجھ میں ہی نہیں آئے گا نا۔ تو اس لیے اس دور کی معروف کسی چیز کا نام لیا جائے گا جس سے آپ پہچانتے ہوں اور آپ کی جو ہے سوال کا جواب مل جائے۔ تو لوگ اس چیز کو دیکھتے ہوئے سمجھتے ہیں کہ ہم اس دور میں آپ نہیں تھے، بلکہ آپ کی روح تھی، آپ کی روح ٹائم ٹریولنگ کر کے چلی گئی۔ تو اسی طرح یہ مشاہدات ہوتے ہیں، اور مشاہدات میں نے کہا کہ ان کی صورتیں جو نظر آتی ہیں تو وہ صورتیں ان کے ریاضت کے مطابق نظر آتی ہیں، اور تصوف میں اگر آپ دیکھتے ہیں اور اگر آپ اسلام سے نسبت رکھتے ہیں، جانتے ہیں، تو شریعت ایک لباس ہے، شریعت اسلامیہ ایک لباس ہے، اور روحانیت ایک بدن ہے۔ اس بدن کو زینت دینے کے لیے، ڈھانپنے کے لیے شریعت لازماً ہوتی ہے۔ اسی لیے اسلامی اقدارات کے مطابق اگر آپ چلیں گے تو کبھی بھی آپ گمراہ نہیں ہوں گے، کبھی بھی آپ گمراہ نہیں ہوں گے۔ لیکن اگر آپ خود اپنی طرف سے کچھ چیز کر دیں گے تو پھر آپ کے لیے خود پریشانی اور ندامت ہوگی۔ اور یہ چیز آج کل عام ہو گئی ہے، عام ہو گئی ہے کہ لوگ شرک میں مبتلا ہو گئے ہیں، لوگ جو ہیں دوسرے ایسی چیزوں خرافات میں مبتلا ہو گئے ہیں کہ ہمیں خود حیرت ہوتی ہے ایک عام آدمی کیا کر سکتا ہے۔ ہر ایک کی اپنی عقل ہے، اپنا ذہن ہے، ان کی ضد ہے، ان کو ہم کیا کر سکتے ہیں۔ جب لوگ
کسی اولیاء کرام کی مزارات پہ جاتے ہیں تو دھاگے باندھ دیتے ہیں، چوڑیاں باندھ دیتے ہیں، تالے باندھ دیتے ہیں۔ بڑے بھائی کوئی بزرگ بھاگ جائے گا کیا؟ تالا باندھتے ہیں۔ یہ تو ہمارے اسلام کا جزو ہے ہی نہیں۔ اسی طرح کہیں پہ جائیں گے تو طواف کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسی خرافات سے ہمیں اور آپ کو بچائے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ علوم کو سیکھیں۔ اگر روحانیت میں دلچسپی ہے تو روحانیت کو میں دلچسپی بھی رکھیں اور ساتھ میں جو ہیں اپنے عقائد کی حفاظت بھی کریں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، کیونکہ اکثر لوگ جب میڈیٹیشن کرتے ہیں یا تو گمراہی کی طرف بھی چلے جاتے ہیں، ان کو سمجھ میں نہیں آتے۔ بہت سارے لوگ مجھ سے باتیں کرتے ہیں، واٹس ایپ پہ تنگ بھی کرتے ہیں، پریشان بھی کرتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے میرے سارے لطائف جاگ گئے ہیں، میرے بچپن سے لطائف ایکٹیویٹ ہیں۔ کوئی کیا کہتا ہے میں یہ تھا، میں وہ تھا۔ اب سب کی سننی پڑتی ہے۔ تو اب جب ان کے دماغ میں یہ چیز آ گئی ہے، اب ان کو میں کیسے نکالوں؟ تو اس ویڈیو کو آپ دیکھ کے میرے خیال میں آپ لوگ اپنی اصلاح کر لیں گے اگر سمجھ میں آ گئی۔ اگر نہیں سمجھ میں آتی ہے تو پھر آپ کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے سکتا ہے۔ خدا حافظ۔